بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ عز و جل، ہم اصول اکمل پڑھ رہے ہیں۔ آج ہم انشاءاللہ عز و جل اصول اکمل سے تباین کا بیان پڑھیں گے۔ تباین کسے کہتے ہیں، تباین کی تعریف کیا ہے، نیز تباین کی کتنی اور کون کون سی قسمیں ہیں، اور نظم کی جو مختلف اعتبارات کی وجہ سے مختلف اقسام بیان کی گئی ہیں، ان میں کون سا تباین پایا جا رہا ہے۔ مثال کے طور پر وضاحت کے اعتبار سے، یعنی نظم کو معنی کے لیے وضاحت کے اعتبار سے نظم کی چار قسمیں ہیں، خاص، عام، مشترک، مؤول۔ تو ان کا آپس میں کیسا تعلق ہے؟ کیا ایک نظم، کیا ایک لفظ ایک وقت میں عام بھی ہو، خاص بھی ہو، ایسا ہو سکتا ہے یا ایسا نہیں ہو سکتا؟ انشاءاللہ عز و جل اس تعلق سے جانیں گے۔ سبق نمبر 3 کئی ابحاث پر مشتمل ہے۔ آج ہم انشاءاللہ عز و جل بحث نمبر 5 پڑھیں گے۔ بحث نمبر 5، تباین کا بیان۔ تباین کسے کہتے ہیں، پہلے اس کی وضاحت کر رہے ہیں۔ تباین دو چیزوں کے باہم ایک دوسرے کے خلاف ہونے کا نام ہے۔ دو چیز ایک دوسرے کے خلاف ہوں تو یہ تباین کہلاتا ہے۔ تباین دو چیزوں کے باہم ایک دوسرے کے خلاف ہونے کا نام ہے، جیسے جاندار اور بے جان۔ ظاہر سی بات ہے، جاندار بے جان کے خلاف ہے، جاندار اور بے جان میں سے ہر ایک دوسرے کے خلاف ہے، تو ان دونوں میں تباین ہے۔ جن دو اشیاء میں تباین ہو وہ کبھی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے۔ جن دو اشیاء میں، جن دو چیزوں میں تباین ہو، وہ دو چیزیں کبھی بھی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ ایک چیز جاندار ہو اور بے جان بھی، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک چیز جاندار بھی ہو اور بے جان بھی ہو، ایک ہی وقت میں ایک چیز جاندار بھی ہو اور بے جان بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس طرح انسان اور لا انسان، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک چیز ایک ہی وقت میں انسان بھی ہو اور لا انسان بھی ہو۔ انسان اور لا انسان، ان دونوں میں تباین ہے، تو ایک چیز انسان بھی ہو، لا انسان بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس طرح حیوان اور لا حیوان، کوئی چیز حیوان بھی ہو اور حیوان بھی نہ ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ اب تباین کی اقسام بیان کر رہے ہیں۔ پھر اس کی دو قسمیں ہیں، نمبر 1 تباین ذاتی، نمبر 2 تباین اعتباری، ٹھیک ہے۔ تباین کی دو قسمیں ہیں، تباین ذاتی، تباین اعتباری۔ تباین ذاتی کسے کہتے ہیں؟ نمبر 1 تباین ذاتی، جب دو چیزیں اپنی ذات کے اعتبار سے ایک دوسرے سے اس طرح مختلف ہوں کہ ایک جگہ کبھی جمع نہ ہو سکیں، جیسے انسان اور جن، یعنی دو چیزوں کی ذات ہی مختلف ہو، دو چیزوں کی ذات ہی اس بات کا تقاضا کرتی ہو کہ ایک وقت میں یہ دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتی، تو اسے تباین ذاتی کہتے ہیں۔ جیسے انسان اور جن، ظاہر سی بات ہے ایک چیز انسان بھی ہو اور جن بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان دونوں میں تباین ذاتی ہے۔ انسان ایک الگ چیز ہے اور جن ایک الگ ہے، تو دونوں ایک ہی وقت میں ایک ہی چیز میں جمع ہو جائیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ نمبر 2 تباین اعتباری، تباین اعتباری کسے کہتے ہیں؟ جب دو چیزیں اپنی ذات کے اعتبار سے نہیں بلکہ وصف کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف ہوں، یعنی دو چیزیں ہیں جو ذات کے اعتبار سے تو مختلف نہیں ہیں، ذات کے اعتبار سے تو ایک ہیں، لیکن وصف کے اعتبار سے الگ الگ ہیں، مختلف ہیں۔ یہ ذاتاً تو جمع ہو سکتی ہیں لیکن وصف کے اعتبار سے ہمیشہ مختلف رہیں گی، جیسے دو اسما کا منصرف و غیر منصرف ہونا، یعنی دو اسم ہیں، ایک منصرف ہے، ایک غیر منصرف ہے، ٹھیک ہے، تو یہ دونوں کبھی جمع نہیں ہو سکتے۔ یعنی ایک اسم منصرف بھی ہو جائے اور غیر منصرف بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ منصرف اور غیر منصرف میں کیا ہے؟ تباین اعتباری ہے، کہ یہ دونوں باعتبار ذات اسم ہونا میں شریک، یعنی یہ دونوں جو ہیں، کیونکہ منصرف بھی اسم ہے، غیر منصرف بھی اسم ہے، تو ذات کے اعتبار سے، اسم ہونے کے اعتبار سے یہ دونوں گویا کہ ایک ہیں، ٹھیک ہے، لیکن
وصف انصراف یعنی منصرف ہونے اور نہ ہونے میں یہ دونوں مختلف ہیں اور یہ دونوں جمعہ نہیں ہو سکتی، لیکن وصف انصراف کے وجود و عدم میں باہم مختلف ہیں، ٹھیک ہے؟ وصف انصراف کی وجہ سے دونوں الگ الگ ہیں، دونوں جمعہ نہیں ہو سکتی۔ اس طرح دوسری مثال بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے آپ لے لیں اسم فعل وغیرہ کو، اسم فعل یہ دونوں کلمے ہیں، اسم بھی کلمہ ہے اور فعل بھی کلمہ ہے، تو کلمہ ہونے کے اعتبار سے دونوں ایک ہیں، لیکن ایک میں جو ہے فعل کے ساتھ زمانہ ملا ہوا ہوتا ہے اور دوسرے میں زمانہ نہیں ملا ہوا ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے زمانے کے ملنے اور نہ ملنے کے اعتبار سے دونوں مختلف ہیں، لیکن کلمہ ہونے میں دونوں شریک ہیں، دونوں مشترک ہیں، ٹھیک ہے؟ اس طرح آپ بہت ساری مثالیں بنا سکتے ہیں۔ خیر، اب یہاں بیان کر رہے ہیں اصل مقصد، اس بیان کو ذکر کرنے کا مقصد کیا ہے۔ اس سے پہلے ہم نے نظم کی اقسام پڑھی، ٹھیک ہے؟ مختلف اعتبارات کی وجہ سے نظم کی مختلف اقسام بنتی ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی جیسے معنی کے لیے وضاحت کے اعتبار سے نظم کی چار قسمیں ہیں، خاص، عام، مشترک، اول، ٹھیک ہے؟ تو ان میں آپس میں کیا تعلق ہے؟ ایک مقسم کے تحت جو اقسام بنتی ہیں ان کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ کیا ایک اسم، ایک لفظ ایک وقت میں خاص بھی ہو سکتا ہے، عام بھی ہو سکتا ہے، مشترک اور مول سب ہو سکتا ہے، یا ایسا نہیں ہو سکتا؟ اس طرح سے بیان کریں گے، یہی اصل مقصد ہے۔ یاد رکھیں کہ ایک مقسم یعنی تقسیم کی جانے والی شے، مقسم کسے کہتے؟ جسے تقسیم کیا جائے اسے مقسم کہتے۔ یاد رکھیں کہ ایک مقسم یعنی تقسیم کی جانے والی شے کے تحت آنے والی اقسام میں اکثر یعنی زیادہ تر تباین ذاتی پایا جاتا ہے، یعنی عام طور پہ ایسا ہوتا ہے، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ایک مقسم کے تحت جو اقسام بنتی ہیں ان کا آپس میں تباین کا تعلق ہوتا ہے، یعنی ایک دوسرے کے مخالف ہوتی ہیں، ایک ساتھ سب جمعہ نہیں ہو سکتی۔ جیسے وضاحت کے اعتبار سے نظم قرآنی کی تقسیم کے نتیجے میں حاصل ہونے والی چاروں اقسام یعنی خاص، عام، مشترک، مول میں تباین ذاتی ہے، یعنی ایک لفظ ایک وقت میں خاص بھی ہو، عام بھی ہو، مشترک بھی ہو، مول بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان میں تباین ذاتی ہے۔ لیکن کبھی ان کے مابین تباین اعتباری بھی ہوتا ہے، ایک مقسم کے تحت جو اقسام ہوتی ہیں کبھی ان کے درمیان تباین اعتباری ہوتا ہے، اکثر تو تباین ذاتی ہوتا ہے لیکن کبھی تباین اعتباری بھی ہوتا ہے۔ جیسے لفظ سے معنی کے ظہور کے اعتبار سے حاصل ہونے والی چاروں اقسام یعنی ظاہر و نص و مفسر و محکم میں تباین اعتباری ہے، ظاہر، نص، مفسر، محکم، یہ سب ظہور کے اعتبار سے لفظ کے اقسام بن رہی ہیں، تو ان میں تباین اعتباری ہے، تباین ذاتی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک کلام ظاہر و نص و مفسر و محکم سب ہو سکتا ہے، لیکن باعتبار اوصاف جو وضاحت میں مذکور ہوئے ہر ایک دوسرے سے جدا ہے، وصف کے اعتبار سے ہر ایک دوسرے سے جدا ہے، یعنی ظاہر سے زیادہ نص میں وضاحت ہوتی ہے اور نص سے زیادہ مفسر میں وضاحت ہوتی ہے اور مفسر سے زیادہ محکم میں وضاحت ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وصف کے اعتبار سے ایک دوسرے سے جدا ہیں، لیکن یہ چاروں جو ہیں ایک کلام میں جمعہ ہو سکتے ہیں، تو ان میں کیا ہے؟ تباین اعتباری ہے، تباین ذاتی نہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ایک مقسم کے تحت جو اقسام ہوتی ہیں ان میں تباین ذاتی ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات تباین اعتباری بھی ہوتا ہے، جیسا کہ ظہور کے اعتبار سے حاصل ہونے والی چار اقسام کے تحت، اور کبھی ان کے مابین دونوں قسم کے تباین پائے جاتے ہیں، یعنی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک مقسم کے تحت جو اقسام ہوتی ہیں ان اقسام میں دونوں تباین پائے جاتے ہیں، یعنی تباین ذاتی اور تباین اعتباری دونوں پایا جاتا ہے۔ جیسے لفظ کے معنی میں استعمال کے لحاظ سے حاصل ہونے والی اقسام، یعنی لفظ کس معنی میں استعمال ہو رہا ہے، اس اعتبار سے لفظ کی جو اقسام بنتی ہیں، یعنی حقیقت، مجاز و صریح و کنایہ میں سے حقیقت و مجاز اور صریح و کنایہ میں باہم تباین ذاتی ہے، یعنی حقیقت مجاز کے متباین ہے اور مجاز حقیقت کے متباین ہے، یعنی ایک چیز ایک وقت میں حقیقت بھی ہو مجاز بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس طرح صریح و کنایہ میں سے ہر ایک
دوسرے کے متبعین ہے، یعنی سری کنایہ کے اور کنایہ سری کے متبعین ہے، یعنی ایک چیز ایک لفظ سری بھی ہو کنایہ بھی ہو ایسا نہیں ہو سکتا، یعنی ایک لفظ حقیقت بھی ہو اور مجاز بھی یہ نہیں ہو سکتا، یہی معاملہ سری ہو کنایہ کے مابین ہے، یعنی ایک لفظ سری بھی ہو کنایہ بھی ہو ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن حقیقت اور مجاز سری و کنایہ کے ساتھ جمع ہو سکتے ہیں، اس صورت میں ان کے مابین تباین اعتباری ہوگا، یعنی ایسا ہو سکتا ہے کہ حقیقت بھی ہو ایک لفظ حقیقت بھی ہو سری بھی ہو، ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک لفظ حقیقت ہو اور کنایہ ہو، ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک لفظ جو ہے مجاز ہو اور سری ہو، ایک لفظ مجاز ہو کنایہ ہو، ٹھیک ہے، حقیقت و مجاز کا سری و کنایہ کے ساتھ اجتماع ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت کا مجاز کے ساتھ صریح کا کنایہ کے ساتھ اجتماع نہیں ہو سکتا۔ تو اس اقسام کے تحت، یعنی اس مقسم کے تحت جو اقسام بن رہی ہیں، ان میں تباین ذاتی اور تباین اعتباری دونوں پایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اکثر کیا ہوتا ہے، اکثر یہی ہوتا ہے کہ ایک مقسم کے تحت جو اقسام بنتی ہیں ان میں تباین ذاتی پایا جاتا ہے، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ان میں تباین اعتباری ہوتا ہے، اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان میں تباین ذاتی و اعتباری دونوں ہوتا ہے۔ اللہ و رسولہ اعلم۔ اگر کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہ آئی ہو یا درسیات کے متعلق کوئی سوال کرنا چاہتے ہوں تو کمنٹ بکس میں سوال کریں، انشاءاللہ عز و جل ممکنہ صورت میں جواب دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔